Assalamualaikum and welcome to Alka Pakistan and our second season has just started. This is the first show. It's a 22nd episode, but season jo hai dusra aur abhi hum isko filhal isi format pe jaari rakhte hain aur piche usne sare season mein humne discuss kiya sare cooking aur usse jo bhi abhi tak hum jo bhi cooking par bhi hame abhi aur 4-5 show karenge tak hum is baat ko pure jitne bhi subject hain wo sara sahi tarike se discuss kare aur aap logon ka jo rad amal hai is show ko wo bahut positive hai और भी कुछ नहीं कर रहे हैं आज के सेकंड सीजन में स्टार्टिंग विदाउट एनी डिले और वो जो सब गाइस आज हम बैठे हैं और यहां पे इन सब को कुछ सी ये नेक्स्ट ऑफ द सेकंड सीजन ऑफ द पार्ट ऑफ पाकिस्तान और अल्लाह इस रेवोल्यूशन को हम रहें या ना रहें अल्लाह इस रेवोल्यूशन को जारी और सारी रखे और हमारी यही कोशिश है कि कौम को गद्दार करने में और कौम को हम के बादलों से निकालने में हमारा थोड़ा सा भी अगर 5% भी अगर हम उसमें हाथ हमारा हो तो बहुत फर्क पड़ेगा। अली यही बात देखो हम लोगों को अपनी तरफ तो नहीं बुलाए, हम तो लोगों को एक आइडियोलॉजी की तरफ, लोगों को एजेंडे की तरफ, एक मिशन की विजन की तरफ, और चाहे वो इस प्लेटफॉर्म पे हो या किसी और प्लेटफॉर्म पे द मिशन की फोर्स से लेकिन अल्लाह का शुक्र और करम है कि द फर्स्ट सीजन दैट वी कंक्लूडेड अमेजिंग रिस्पांस लिटरली माइंड बॉगलिंग और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये स्टार्टिंग ऑफ विद द सेकंड वन। लेकिन रमज़ बेखुदी एक ऐसा डॉक्ट्रिन है कि जिसको हम डेफिनेटली चाहते हैं कि कंक्लूड करें, यानी इकबाल के रमज़ बेखुदी की विजडम आप जानते हैं कि इट टॉक्स अबाउट द कलेक्टिव रिवाइवल ऑफ द नेशन, कौम को बेदार करने के लिए या कौम के रूज और जवाल के लिए क्या क्या चीजों की जरूरत होती है, उन तमाम एनालिसिस का नाम रमूज़ बेखुदी है इकबाल की जो ये किताब लिखी है। पाकिस्तान से ये इसलिए रिलेटेड हो जाती है कि आज हमारे पाकिस्तानी में एक मायूसी की कैफियत फैलाई जा रही है इस इंफॉर्मेशन और झूठ कि नाउज़ बिल्लाह ये मुल्क फेल हो गया, टूटने वाला है, तबाह हो जाएगा, कुछ नहीं होगा इसमें। उम्मत मुस्लिमा की हालत दुनिया में अगर देखिए तो मायूसी ऐसी लगती है कि गाजा के ऊपर इसराइली इस ब्रूथलेसली बॉम्बिंग करते हैं और उम्मत मुस्लिमा के तमाम हुक्मरान खामोशी से बैठकर तमाचा देखते हैं। बल्कि मिस्र का तो हाल ये था कि वो इसराइलियों की मदद कर रहे थे प्रैक्टिकली कि सप्लाई द फूड सप्लाई द मेडिकल सप्लाई भी डिलीवर नहीं करने दे रहे थे गाजा में उस वक्त। उम्मत मुस्लिमा की जो हालत जाहिर में इंसान देखे तो इंसान मायूसी में चला जाता। तो ये एस्पेक्ट इकबाल ने हैरतअंगेज तौर पर अपने चंद शेरों में उम्मत मुस्लिमा और अल्लाह ताला के ताल्लुक को डिस्कस किया है और हम ये चाहेंगे कि हम इसको आज के प्रोग्राम में इसको तफसील से डिस्कस करें। क्योंकि देखिए एक दफा आप अल्लाह की विजडम को समझ जाते हैं, वंस यू अंडरस्टैंड कि अल्लाह किस विजडम पर ऑपरेट कर रहा है तो उस विजडम के तहत तो दुनिया के मामला समझना भी आसान हो जाता है। वो जो इकबाल कहते हैं एक वक्त में बहुत मायूस था कि पूरी उम्मत मुस्लिमा तबाह बर्बाद उसकी हालत में देख रहा हूं, खिलाफत टूट चुकी है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद तो टुकड़े टुकड़े कर दिया गया उम्मत मुस्लिमा को। तो मैंने जब किसी अल्लाह के वली से अल्लाह के बुजुर्ग से बंदे से पूछा तो मौलाना जलालुद्दीन रूमी की जबान में उन्होंने जवाब दिया कि क्या तुम इस बात को नहीं जानते हो कि जब नई इमारत तामीर करनी हो तो पुरानी इमारत की जड़ें भी खोद दी जाती है। तकरीब जो नजर आ रही है तुम्हें, जो हर चीज तोड़ना फोड़ना और तबाही और बर्बादी तुम्हें नजर आ रही है, उसका मकसद तामीर है। ये मकसद है कि सारे मलबे को हटा के एक शानदार इमारत, नया काबा, नया हरम तामीर किया जाएगा। वो तो खाने काबा के बारे में भी मुसलमान, जब खाने काबा की इमारत बसीदा हो जाती है, खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी खाने काबा की इमारत जब बसीदा हुई तो गिरा के नई इमारत बनाई गई। तो वो खाने काबा का तोड़ना कोई बेहरमती तो नहीं थी खाने काबा की। तामीर किया जाएगा। इसी तरह इल्लामा इकबाल जो उम्मत मुस्लिमा के राज खोलते हैं कि तुम अगर जिस उम्मत का, जिस मिल्लत का हम हिस्सा हैं, अगर आप ये रियलाइज कर लो कि अल्लाह ताला का कितना बड़ा स्ट्रेटेजिक स्टेक इन्वॉल्व है इस उम्मत और मिल्लत के साथ, अल्लाह ताला का मफाद कितना वाबस्ता है। क्योंकि अगर ये मिल्लत खत्म हो गई फिर तो ना अल्लाह का कोई नाम लेने वाला होगा, ना रसूल का नाम लेने वाला होगा, ना हुजूर की शरीयत पे कोई चलने वाला होगा। अल्लाह कैसे खत्म कर देगा इस मिल्लत को, अल्लाह कैसे खत्म कर देगा इस उम्मत को। यानी ये घबराने की कोई बात नहीं, हालात आपको जाहिरन खराब नजर आते हैं, एक हिस्से में नुकसान है तो दूसरे हिस्से में अल्लाह रूज भी दे रहा होता है उसको। ठीक, इसीलिए फेल टू सी दैट।
اسی لیے وہ ہجرت کا تصور بھی رکھا گیا ہے. اگر اللہ کی زمین وسیع ہے, ان ارض اللہ واسعہ کی بات اللہ قرآن میں کرتا ہے, اللہ کی زمین کھلی وسیع ہے, تمہیں یہاں پرابلم ہے تو وہاں چلے جاؤ, تمہیں وہاں سے پرابلم تیسری جگہ ہجرت کر جاؤ. کہ مسلمان کسی ایک ملک میں محدود نہیں ہے, اس کے لیے آئیڈیالوجی سیکرڈ ہے, اس کے لیے مقدس اس کا بلیف ہے, اس کے لیے مقدس ان وہ ویلیوز ہیں جو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے. یہ ریاست سے محبت کی جاتی ہے اس وقت جب وہ ریاست میں ایک نشانی ہوتی ہے اللہ کے رسول کی اور دین کی. ٹھیک, وہ محبت کرنا ریاست سے نیشنلزم نہیں ہے. جب ہم پاکستان ایک عشق اور ایک جنون کی بات کرتے ہیں تو ہم اسی طرح اس پاکستان سے پیار کرتے ہیں جیسے مدینہ منورہ سے پیار کرتے ہیں. صحیح, کہ وہ خطہ زمین ایک نشانی ہے مسلمان امت اور ملت کی. مگر جب مدینہ منورہ اس زمانے میں مسلمانوں نے مستحکم کر لیا, مضبوط کر لیا, اس کا دفاع کر لیا, پھر اس کو پھیلانا شروع کیا. جب پھیلانے کے نتیجے میں مرکز تو چاہیے ہوتا ہے آپ کو, سینٹر آف گریویٹی تو چاہیے, پھر وہ مدینہ کی ریاست پھیلنا شروع ہوئی جو ایک طرف چین پہنچی اور ایک طرف اندلوسیا پہنچی اور یورپ سے لے کے نیچے افریقہ تک آئی. دنیا نے اس سے بڑی سیولائزیشن نہیں دیکھی, لیکن اس کا مرکز کیا تھا؟ مدینہ منورہ. آج کے دور میں جو سینٹر آف گریویٹی ہے پوری امت مسلمہ کی, مکہ اور مدینہ کی روحانی حیثیت اپنی جگہ, لیکن جو ایڈمنسٹریٹو پولیٹیکل اور ملٹری سینٹر آف گریویٹی امت مسلمہ کی ہے, اب وہ پاکستان میں آ گئی. ماشاءاللہ. اور اسی لیے اللہ کے فضل سے جو حالات آپ دیکھتے, اگر پاکستان اللہ نہ کرے پاکستان کو آج نقصان پہنچتا ہے یا پاکستان آج ختم ہو جاتا ہے, یقین کرو علی, ہم آپ کو صاف بتا رہے ہیں اس اللہ کی وزڈم کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یہ وہ واقعہ 313 مجاہدین والا ہو جائے گا کہ حضور نے جب جنگ بدر پہ تشریف لے کے گئے, اس وقت حضور نے اللہ کو مخاطب کر کے کہا کہ یا اللہ اگر آج یہ 313 کٹ گئے تو پھر آپ کا قیامت تک نام لینے والا کوئی نہیں ہے. اللہ کا اسٹریٹجک سٹیک تھا جو ان 313 میں ڈپینڈ کر رہا تھا. لیکن یہاں پاکستان میں تو وہ والا مسئلہ ہو گیا نا, کہ یہاں پہ اللہ کا نام لینے والے کتنے لوگ ہیں, 313 بھی بچے ہیں کہ نہیں؟ نہیں, اللہ کا بہت فضل ہے, بہت زیادہ ہیں, اس سے بہت زیادہ ہیں, لاکھوں میں کروڑوں میں, ایسی بات نہیں ہے. ابھی کل ہم ایک شہید سے ملے ماشاء اللہ, لیفٹیننٹ فیض سلطان, وہ ٹرائبل ایریاز میں شہید ہوا ان دہشت گردوں کے خلاف لڑتے ہوئے. اس کی میں ڈائری پڑھ رہا تھا, یعنی وڈ یو بلیو علی, میں اس کی ڈائری پڑھتے ہوئے رو رہا تھا. جس طرح وہ بچہ شہادت کی تڑپ کر رہا تھا اور اللہ کے رسول سے ملنے کی خواہش کر رہا تھا, اور جس طرح اس کی زندگی کا مقصد پاکستان کا دفاع کرنا تھا, ینگ لیفٹیننٹ. ہمارے ہاں لاکھوں سپاہی اس طرح پھیلے ہوئے ہیں, جب تک ایسے بچے ہمارے ہاں زندہ ہیں, ہمارے وہ تمام شہدا جنہوں نے سوات میں اور وانا میں اور ٹرائبل ایریاز میں اپنی جانیں دی ہیں, یہ اس وقت آج کے حالات میں ان شہدا کی طرح ہیں جو بدر میں اور احد میں اور خندق میں شہید ہوئے ہیں. دیکھیں, فتح مکہ انہوں نے نہیں دیکھا تھا, فتح مکہ تو 10 ہجری میں بہت بعد میں ہوا ہے, لیکن اس فتح مکہ کو کرتے کرتے اپنے خون سے جو بنیادیں بناتے چلے گئے, تعمیر کرتے گئے اسلامی مملکت کی, اسلامی سرحد کی, جو 14 شہید جنگ بدر کے اور احد کے 70 شہدا اور اس کے بعد شہید جو ہوتے گئے, اعلیٰ ترین شہدا ہیں آج کے دور کے ہمارے یہ بچے, جو اس وقت آزمائش ہے, اس وقت مشکلیں پریشانیاں ملک پر ہیں, اس وقت جو اپنا خون دے رہے ہیں, یہ بہت اعلیٰ شہدا ہیں, افضل ترین شہدا ہماری امت اور ملت کے یہی نوجوان بچے ہیں ہمارے. یہ بچے اللہ کے فضل اور کرم سے جب تک ہمارے ملک میں موجود ہیں, اللہ اس ملک کو ضائع کرنے والا نہیں ہے, آزمائشیں ہیں اور امتحان ہیں. اقبال نے یہ ساری ڈاکٹرین رموز بے خودی کے اس چیپٹر میں باندھی ہیں جس کو ہم اب ڈسکس کرنے جائیں گے, کہ جس میں انہوں نے امت مسلمہ کی وزڈم بتائی ہے, اس کا اللہ سے تعلق بتایا ہے, ریلیشن شپ بتایا ہے, کہ یار ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, اس ملت کو اللہ ضائع کرنے والا نہیں ہے, ملت کو, اس ملت کو, اور اس ملت کو آج اگر آپ دیکھیے تو اس ملت کا جو دل ہے, اس کا سینٹر آف گریویٹی پاکستان. اللہ اس لیے ہمارے اوپر یہ سب مصیبتیں اور سب سختیاں, اس کو آپ مصیبتیں تو میں نہیں کہوں گا, آزمائش امتحان کہوں گا. مصیبت ہوتی ہے اللہ کی پنشمنٹ کے طور پر, یس اللہ کی پنشمنٹ کے طور پر ہم پر کچھ حکمران بھی نازل ہو گئے, لیکن باقی اس قوم کے لیے آزمائش ہے, اس قوم کے لیے ٹیسٹ ہے, اور یہ ہمیں موقع دیتے ہیں کہ وی کم اپ, اس وعدے کو پورا کریں جو ہم نے اللہ سے کیا تھا, جب ہم ڈسکس کریں گے. جی, پنشمنٹ تو بہت سارے لوگ فیل کرتے ہیں نا آج کل, جب میں لاہور میں آج کل رہتا ہوں تو 12 گھنٹے کم از کم لائٹ نہیں آتی, اور ساری رات جو ہے وہ ایک اس میں گزرتی ہے, تو آپ کہتے ہیں اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں کہ خدا یہ کس چیز کی سزا دے. اور میں عام لوگوں سے ملتا ہوں, اپنے والد صاحب میرے بہت اپنا بوڑھے ہو گئے ہوئے اور بیمار بھی رہتے ہیں, تو جب لائٹ جاتی ہے تو سانس نہیں آتا, تو ایک مینٹل جو سٹریس کا لیول ہے قوم کے اندر, میں کہتا ہوں کہ ہر بندہ دکاندار سے لے کے ہر بندہ جو ہے وہ اس کے جو مینٹل سٹریس لیول ہے, اور جو وہ جو کہتے ہیں نا کہ اب ڈیڈ اینڈ نظر آ رہا ہے ان کو, کہ اب کیا کریں, ہم کہاں جائیں,
دو دن اگر سڑکوں پہ نکلتے ہیں تو چار دن کے لیے لائٹ ٹھیک ہو جاتی ہے، اس کے بعد پھر واپس ویسے آئے گی. تو یہ آزمائشیں ہی ہیں لوگوں کے اوپر، اور لوگ میرے خیال سے بہت بہادر ہیں اس ملک کے کہ اگر آپ ہمیں پوسٹ نیوکلیئر ورلڈ کے اندر بھی پھینک دیں تو شاید ہم لوگ سروائیو کر جائیں، کہ نہ ہمارے پاس پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ کھانے کو پیسہ ہے، نہ نوکری ہے. کل ایک کمپنی ہے جس نے 700 لوگوں کو لے آف کیا لاہور کے اندر، اور وہ مجھے بتا رہے تھے ایک دوست کے کس طرح ان غریب لوگوں کی آہیں نکل رہی تھی کہ اب کیا کریں گے وہ بچے جنہوں نے پالنے اپنے. تو ایک آزمائش کا جو ایک ٹائم آیا ہوا پوری قوم میں کلیکٹیولی فیل کر رہے ہیں لوگ. پہلے تو ایک بندے کر رہی ہیں، ایک علاقے میں لائٹ نہیں آ رہی، پورا پاکستان اسے فیل کر رہا ہے. یہی ہمارے امتحان ہے نا اس وقت، جن کو اللہ نے دیا ہے وہ اپنے رزق کو تقسیم کریں، اللہ کی مخلوق میں بانٹیں، یہ ثابت کریں کہ وہ اس قابل ہیں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ جو ذمہ داری میں دینا چاہتا ہے وہ اٹھانے کے لیے قابل بھی ہیں یا نہیں. تیار کیا جا رہا ہے، یہ فلٹریشن پروسیس ہے جیسے آپ نے کہا، یہ آزمائشیں ٹیسٹ ہیں، اللہ ہمیں مضبوط کر رہا ہے یا چھانٹ رہا ہے. اور اللہ کرے کہ یہ آزمائشیں ہمیں اسٹرانگ بنائیں نہ کہ ویک. لیٹس ٹیک اے بریک. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک. آج کا ہمارا رموز بے خودی کے اوپر جو ہمارے جو لاسٹ کنکلوسو چیپٹرز جو ہیں ان کی طرح چلتے ہیں. آج کا چیپٹر ہے مسلم امہ اور خدا کے ساتھ اس کا تعلق. وداؤٹ اینی ڈیلے سر علی، جو بات ہم کر رہے تھے اس سے پہلے کہ دیکھو، وی نیڈ ٹو ریئلائز ون تھنگ. آپ اگر اقبال جیسے کہتے ہیں کہ خودی کے ترجمہ ہو جا، خدا کا رازدار ہو جا. خودی کا ترجمہ ہو جا، خدا کا رازدار ہو جا. جب انسان اپنی ریالٹی کو ریپرزینٹ کرتا ہے، اس کو ریفلیکٹ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے ایٹریبیوٹس اپنے وجود میں لاتا ہے، قہاری و غفاری و قدوسی و جبروت ہوتا ہے. جب اس کی ہاں اور نہ میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ تیری رضا کیا ہے، جب محمد سے وہ وفا، جب جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم اس کے ہوتے ہیں، جب وہ اس لیول پر پہنچتا ہے تو وہ اللہ کا رازدار بن جاتا ہے. یعنی کہ آپ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جب کوئی انسان اپنے اندر جھانکتا ہے تو اس کو خدا کے سوا تو کچھ ملتا نہیں ہے، اور اس کا اللہ سے ایسا تعلق قائم ہوتا ہے کہ وہ اللہ سے راز شیئر کرنے لگتا ہے. اقبال وہ ون آف دوز، وہ اللہ کی وزڈم بھی جانتے تھے، اس کے سیکرٹس کو بھی جانتے تھے، یہ بھی جانتے تھے کہ اللہ جب قوم کو پیدا کرتا ہے تو کیوں کرتا ہے، تباہ کرتا ہے تو کیوں کرتا ہے، اور بعض قوموں کو کیوں تباہ نہیں کرے گا وہ. یعنی امت مسلمہ کے معاملے میں جو پریشانی امت کو آج ہمیں نظر آتی ہے، وہ حوصلہ دیتی ہے یہ بات کہ یار نہیں نہیں کیا ہو گیا. پنجابی میں آپ کے لاہور کی خاص زبان میں کہتے ہیں یار کی ہو گیا، کوئی نہیں کوئی نہیں. تو وائی وری، کمان، کچھ نہیں ہونے والا اللہ کے فضل و کرم سے. اس پاکستان کو بھی کچھ نہیں ہونے والا. چند روز پہلے تک آپ کو معلوم ہے لوگ کیسا طوفان برپا کیے ہوئے تھے کہ سوات فال ہو جائے گا، ٹرائبل ایریا فال ہو جائے گا، اسلام آباد چلا گیا. اللہ کے فضل اور کرم سے 2 مہینے نہیں لگے، دنیا کی تاریخ میں کبھی اتنا کامیاب ملٹری آپریشن نہیں ہوا کہ سری لنکا چھوٹا سا ملک جو اپنے جفنا پیننسولا کو صاف کرنے کے لیے اس کو 30 سال لگے، 30 سال لگے. اور پورا یہ سوات مالاکنڈ بنیر دیر کا یہ ریجن جو کہ سری لنکا سے تقریباً دگنے سائز کا ہے، اس کو 2 ماہ میں صاف کر لیا ہم نے. یہ اتنا بڑا کامیابی اللہ، یہ بغیر اللہ کی تائید کے اور اللہ کے فضل کے تو نہیں ہو سکتا. اینڈ اٹس اے سائن. لیکن اس کے ساتھ ساتھ سر اور بھی تو سیکیورٹی تھریٹس پاکستان کو، اب مرینز لینڈنگ ان بلوچستان، ناٹ مینی پیپل نو اباؤٹ دیٹ، کہ فورسز جو ہیں امریکن فورسز جو ہیں وہ کوسٹل مکران. یہ بات اس لیے ریلیونٹ ہے علی، جو آج ہم کرنے جا رہے ہیں وہ اسی لیے ریلیونٹ ہے نا، کہ اب جب ٹرائبل ایریا اور سوات میں اللہ کے فضل سے کمر توڑ دی دشمنوں کی ہم نے، تو دے ہیو مووڈ آن ٹو بلوچستان. اب یہ بلوچستان میں گوادر کے پاس اپنی نیول پورٹ بنانے کی بات کر رہے ہیں، اور یہ گورنمنٹ اجازت بھی دے رہی ہے انہیں. پھر یہ بات کر رہے ہیں کہ مریض جو ہیں وہ ایمفیبیس لینڈنگز کریں گے بلوچستان کے ساحل کے اوپر. یہ بات کی جا رہی ہے کہ آرمی کے جس کا ہیڈ کوارٹر اسرائیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں سے بیٹھ کے یہ آزادی ڈکلیئر کرنے جائیں گے اور کچھ ملک ان کو ریکگنائز کریں گے. پھر یہ بات کی جا رہی ہے کہ جوائنٹ اسپیشل آپریشن کمانڈ JSOC کے لوگ جو ہلمند میں بیٹھے ہوئے افغانستان میں، وہ وہاں سے دہشت گردی کریں گے، پاکستان کے نیوکلیئر ایسٹس کو تلاش کر کے، ہنٹنگ ڈاؤن ٹو ہنٹ ڈاؤن دوز ایلیمنٹس کہ جو پاکستان کو پرو پاکستان ایلیمنٹس ہیں بلوچستان میں. یہ تمام خبریں جب آ رہی ہیں تو لوگ مایوسی کا شکار ہونا شروع ہوتے ہیں، لوگوں کو دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے. لیکن یہی بات ہم بتانا چاہتے ہیں کہ اللہ کے فضل سے گھبرانے پریشان ہونے کی بات اس لیے نہیں ہے کہ آزمائشیں چیلنجز اور ٹیسٹ ہوں گے. امت مسلمہ کو ہمیشہ رہیں اپنی تاریخ میں، اور پاکستان کو بھی ہمیشہ رہیں. لیکن اف یو نو دا سیکرٹس اینڈ وزڈم آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ وچ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس ناؤ، تو یو ریئلائز کہ اس پاکستان نے اب پھیلنا ہے، چھوٹا نہیں ہونا. جو اس کو خراب کرنے کے لیے یا اس کو تباہ کرنے کے لیے آئے گا، اللہ تعالیٰ، اس کے رسول، اس کے ملائکہ اور اللہ کے بندے اس کے دشمن ہوں گے، اور اس کا وہ حشر ہوگا کہ وہ یاد کرے گا. اقبال کہتے ہیں امت مسلمہ
خدا کی نشانیوں میں سے ایک نشانی, امت مسلمہ از آیات خدا است, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اصلش از ہنگامہ قالو بلاست, کیا خوبصورت شعر ہے, یعنی amazed, mesmerized with this. کہتے ہیں امت مسلمہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. اس کا اگر اوریجن دیکھنا چاہتے ہو کہ یہ امت مسلمہ شروع کہاں سے, ہم سمجھتے ہیں 1400 سال پہلے یہ امت شروع ہوئی کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی شریعت اپنی دین کو لے کے تشریف لائے. کہ نہیں, اس امت کا آغاز اس وقت ہوا کہ جب اللہ نے زمین بھی نہیں بنائی تھی, آسمان بھی نہیں بنائے تھے, کائنات بھی نہیں بنائی تھی, کچھ بھی نہیں تھا. اور سورہ الاعراف کی 172 نمبر آیت میں جب اللہ تعالیٰ کہتا ہے عہد الست کہلاتا ہے, جب اللہ نے تمام انسانوں کی حقیقتوں کو, انفس کو, ان کی ریالٹی کو سامنے کھڑا کر کے اللہ نے عہد لیا تھا, الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. یہ قرآن میں سورہ الاعراف میں پورا واقعہ لکھا ہوا ہے, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. ہم میں ہر انسان جو آج اس دنیا میں موجود ہے یا گزر چکا ہے یا آئندہ آئے گا, اس سب کی حقیقت کو اللہ نے ایک ساتھ ہر انسان کو سامنے کھڑا کیا, اس سے عہد لیا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, اور ہم سب نے اللہ کے آگے گواہی دی, بلا قالو بلا, ہم سب نے کہا جی ہاں آپ ہمارے رب ہیں. بے شک, تاکہ قیامت کے دن اللہ نے کہا وہ اس لیے میں نے عہد لیا کہ تم آگے جا کے یہ نہ کہو کہ مجھے تو کبھی کلمہ پڑھایا ہی نہیں کسی نے, مجھے تو کبھی کسی نے یہ بتایا ہی نہیں کہ میرا اور اللہ کا رب کا تعلق کیا ہوتا. تو یہ عہد الست کہلاتا ہے. اور اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ امت مسلمہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. امت مسلمہ کا آغاز اس وقت ہو گیا تھا, ظاہری طور پہ آج دیکھو تو اربوں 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 سال پہلے کی وہ بات ہے, ٹھیک, جب کائنات بھی نہیں بنی ہے, کاسموس بھی کریٹ نہیں ہوئی ہے, جب زمین چاند ستارے بھی نہیں بنے, اس وقت کا واقعہ قرآن لکھتا ہے کہ میں نے ایک ایونٹ کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اور اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں, اور اقبال کہتے ہیں کہ وہ جو قالو بلا ہم نے جو کہا ہے, ہماری اصل وہاں سے, اوریجن وہاں سے ہوا ہے ہمارا, ٹھیک, امت مسلمہ کا آغاز ادھر ہو گیا تھا, ہم میں ہر شخص نے اس وقت عہد لیا تھا کہ اللہ ہمارا رب ہے, یعنی لا الہ الا اللہ, کوئی الہ نہیں سوائے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے. تو جس امت کی اوریجن اتنی پرانی ہو, جس کو اللہ نے, جس کو پوری کائنات جس کے لیے اللہ نے تخلیق کی ہو, یہ امہ کے لیے کہ اس کو ریکگنائز کریں اپنی, اس کو ریکگنائز اگر تم کرتے ہو کہ تم اس وجود کا حصہ ہو, اس اللہ تعالیٰ کی مرضی اور رضا کا حصہ ہو, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہو, تو تم کبھی تباہ نہیں کیے جا سکتے. اللہ تمہیں کبھی تباہ کرے گا ہی نہیں, ہو ہی نہیں سکتا, ناٹ پاسبل. کہ اللہ کا, اس لیے اللہ ساری کائنات اللہ نے بنائی ہے کہ پوری دنیا سے اسلام ختم ہو جائے اور کفر رہ جائے. صرف ابلیس کے لیے تو کائنات اس نے نہیں بنائی, اس نے کائنات اس لیے بنائی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی جائے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم درود صلاۃ السلام پڑھا جائے, اللہ کا نام کا ذکر بلند کیا جائے, اور اللہ کے دین و شریعت کو نافذ کیا جائے, اور اللہ کی مخلوق پر احسان کیا جائے اس کو شریعت کے تابع لا کر. یعنی کہ آئرنی آف دی سچویشن تو یہ ہو گئی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو کفر کا راستہ ہے دیٹ از دا رائٹ وے آف لیونگ, اینڈ اسلام از ٹو فنڈامنٹلسٹ اور ٹو اگریسو اور ٹو, یہ ڈس انفارمیشن کا جو عقل کے اندھوں کو کوئی یہ بتایا کہ وہ ملت جس کو قرآن پاک میں اللہ کہہ رہا ہے کہ زمین و آسمان کو تخلیق کرنے سے پہلے جس ملت کو میں نے تیار کیا, اور اس ملت نے عہد لیا اللہ سے کہ جب ہم دنیا میں بھیجے جائیں گے تو ہم آپ کی تباہ اور آپ کی اطاعت کریں گے, اسی کو تو اسلام کہتے ہیں نا, اسی کو تو اسلام کا مطلب ہے سرنڈر ٹو اللہ سبحانہ و تعالی. تو وہ ملت جس کو اللہ نے کائنات سے پہلے پیدا کیا وہ کیسے ختم کرے گا. کہتے ہیں یہ قوم دائرہ اجل سے باہر ہے, از اجل ای قوم بے پرواست استوار نحنو نزل ناست, یہ قوم دائرہ اجل سے باہر ہے, اس کا قیام نحنو نزلنا پہ مبنی ہے. ایک فیسنیٹنگ شعر ونس اگین, یہ جو قوم اجل سے دائرہ اجل سے باہر ہے, یعنی اجل کہتے ہیں اس چیز کو کہ ہر چیز ایک پیدا ہوئی, اپنا لائف سائیکل پورا کیا, پھر ختم ہو گئی, ڈس انٹیگریٹ ہو گئی, ایک چیز کہ جو اللہ تعالیٰ نے کن فیکون سے تیار کی ہو, یعنی اللہ نے کہا بن جاؤ, بن گئی زمین و آسمان کائنات مخلوق, اللہ نے کہا کن فیکون, ہو جا ہو جائے, بن گئی. ایک چیز اللہ کی کریشن ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو تعمیر کیا ہے ایز ایز این انوائرمنٹ, ایز سرکمسٹانسز. لیکن یہ امت مسلمہ, اس کو اللہ تعالیٰ نے کن فیکون سے نہیں تیار کیا, اس کو اللہ کہتے ہیں نحنو نزلنا الذکر. اقبال کہتے ہیں کہ ہم یہ امت جو ہے نحنو نزلنا کی ڈیفینیشن میں آتی ہے کہ اللہ نے اس کو نازل کیا ہے, ٹھیک, جس طرح قرآن پاک جو ہے, جس سے قرآن پاک کے بارے میں اللہ قرآن میں کہتے ہیں کہ یہ ذکر وہ ہم نے نازل کیا, نازل کیا, یہ کن فیکون سے نہیں بنا, یہ نہیں کہا بن جاؤ تو بن گیا, وہ کیڑے مکوڑے درخت مٹی پتھر اور پہاڑ سمندر دریا اس طرح بنتے ہیں, اللہ کے کچھ خاص راز ہوتے ہیں جن کو اللہ اپنے ہاتھوں سے بناتا ہے, جس انسان کے بارے میں اللہ نے کہا ہے خلق بیدیا, انسان کو تو میں نے اپنے ہاتھوں سے بنایا, اور قرآن کے بارے میں کہتا ہے ہم نے اس کو نازل کیا, نازل کیا, یہ اس ڈومین سے باہر ہے جس ڈومین میں نارمل کریشن کام کرتی ہے. اور یہ اقبال کہہ رہے ہیں یہاں پر کہ تم اپنے آپ کو سمجھنے کی کوشش کرو کہ تمہاری وجہ سے تو کائنات بنی ہے, تمہاری وجہ سے تو اللہ نے اس پوری مخلوق کو, دنیا کو آباد کیا, تم کو اللہ نے نازل کیا, تم کو اپنے ہاتھوں سے بنایا. ریئلائز واٹ یو آر, ریئلائز واٹ یور رول از, ریئلائز واٹ یور ڈیوٹی از, کیونکہ تم اگر اپنا یہ مقام سمجھ جاؤ, سیلف ریئلائزیشن, سیلف ریئلائزیشن, سیلف, اینی بڈی جو سیلف ریئلائز کرتا ہے اس کو خدا مل جاتا ہے,
اور خدا کی ٹیچنگ تک انسان دیکھو علی یہی بات. اب جب یہ ریئلائز کر لیتا ہے انسان کہ یار میری وجہ سے تو اللہ نے کائنات بنائی ہے, مجھے کیسے ضائع کر دے گا, جی تو یہاں پر اقبال پھر اس ملت اور امت اور اس آئیڈیالوجی کی بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دیکھو تم فرد کے طور پہ تو غلطی کر سکتے ہو, تمہیں مار پڑے گی, نیشن کے طور پہ, ملک کے طور پہ تو تم غلطی کر سکتے ہو, مار پڑے گی, لیکن جس آئیڈیالوجی کو تم ریپرزینٹ کر رہے ہو وہ کبھی ختم نہیں ہوگی. دیٹ آئیڈیالوجی ول ریمین. امت کا کانسیپٹ, آئیڈیالوجی اور اسلام کا, وہ رہے گا. لہٰذا اپنے آپ کو امت سے جوڑو تاکہ بچے رہو. جیسا کہ ہم نے آپ نے پچھلے شو پہ بھی اس کی بڑے اچھا ایکسپلینیشن دی ہے کہ فرد از ٹائم ریلیٹڈ. آپ اور میں 1970 میں پیدا ہوئے, 2020 میں مر گئے, 50 سال کی زندگی تھی جو ختم ہو گئی, لیکن جو امت ہے وہ سینچریز, بلکہ اٹس ٹائم لیس کانسیپٹ. اینڈ دیٹ از وٹ یو نو گیو می اے رینیوڈ ہوپ. اینڈ آئی ایکچولی ایکسپلین دیٹ ٹو اے لاٹ آف مائی فرینڈز 2 days ago. تو ان کو بھی یہ چیزیں جو منکر ہیں, جو لوگ کہتے ہیں ہم سننا ہی نہیں چاہتے, اب وہ بھی سننے لگ گئے ہیں. اور شکر ہے بہت سارا کہ یہ جو چینل جس کے تھرو المیہ نے آپ کو ایک چینل کے طور پہ استعمال کیا. وی گونا ٹیک اے بریک, اینڈ ونس وی کم بیک وی گونا ڈسکس دس مور. السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو دا سافٹ ریولیوشن. اور ایز سمبڑی سینٹ اے ویری کول ای میل ٹوڈے سینگ کہ علی عظمت نے بڑا اچھا نام دیا ہے اس پروگرام کو, اقبال فار ڈمیز. تو آبویسلی دس از ان دس کیس آئی ایم کالنگ مائی سیلف اے ڈمی, کہ جو اقبال کو ہم لوگوں نے اوپر کے ایک لیول پہ, یعنی کہ جو صفائی لیول پہ سمجھا ہے. اور یہ شو جو ہے پورے پاکستان کی عوام کے لیے, بلکہ نوجوانوں کے لیے بھی اور بوڑھوں کے لیے بھی. میری ایک چچی مجھے ملی اس دن, وہ آپ کو بہت دعائیں دے رہی تھیں. انہوں نے کہا کہ میں یہ شو بہت شوق سے دیکھتی ہوں اور شی از اے نیو پرسن آفٹر دس شو. تو ایک کال لیتے ہیں جی, بہت دیر سے ہمارے کان میں بن بن آ رہے ہیں. ہیلو ہیلو, السلام علیکم جی. کون صاحب؟ میں ارشد بول رہا ہوں. ارشد صاحب کیسے ہیں؟ سوال کیا پوچھیں گے آپ؟ ٹائم بہت کم ہے. سوال ہے, سوری میں آپ لوگ اتنے اچھے باتیں کر رہے ہیں اور بیچ میں گھس گیا ہوں. نو پرابلم. اوکے, اور سب سے پہلے تو جاہد بھائی کو سلام دوں گا. اور جاہد بھائی سے یہی میرا ایک سوال تھا, جو ہم یورپ میں بہت سال سے رہتا ہوں, تو یہاں پہ یہ یورپ یونین بن گیا, ان کا کرنسی بن گیا, یہ مسلم یونین بننے کا کوئی ایسا خوشخبری سن سکتا ہوں؟ یا مسلم یونین, مسلم کرنسی, ایسا کوئی نہ میڈیا میں باتیں کرتے ہیں اور نہ سنتا ہوں, کیا ایسا کوئی خوشخبری ہمیں مل سکتا ہے کہ ہمیں مسلم یونین بھی کوئی بنا رہے ہیں یا اس میں کوئی کام کر رہے ہیں؟ ایسا تو کچھ سنتا نہیں ہوں. یہی سوال تھا جاہد بھائی سے. بہت شکریہ آپ کا جی. آپ کا سوال بڑا اچھا سوال ہے, فرام اے ڈفرنٹ اینگل. زید صاحب سے اس کے اوپر روشنی ڈالیں, کیونکہ میرے پاس تو بہت ان کے جوابات ہیں, لیکن میں آپ سے چاہتا ہوں کہ آپ جی ایک سمپل آنسر اس کا یہ ہے کہ انشاءاللہ ضرور بنے گی ایک یونائٹڈ سٹیٹس آف اسلام. ایک ہوں گے مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, نیل کے ساحل سے تابہ خواہ کے کاشغر, کیوں نہیں ہوگا؟ یہ اس نے ہونا ہے. اور اللہ کے فضل سے ہم اس ہراول دستے میں شامل ہوں گے کہ جو اس ملت کو اور اس امت کو دوبارہ متحد اور یکجا کر کر ایک وہ سلطنت بناتی ہے کہ جس کو مسلمان ملت اور امت, پہلے زمانے میں ہم خلافت راشدہ یا خلافت کہا کرتے تھے, جو 1400 سال سے مسلم مین سٹریم کانسیپٹ ہے آف اے پولیٹیکل ڈاکٹرین, جو مختلف ہے ڈیموکریسی اور ڈکٹیٹرشپ اور سوشلزم اور کیپٹلزم کمیونزم اور بادشاہتوں اور تھیوکریسی سے, وہ ان سب سے مختلف ہے. بالکل. اور آج کل کی ماڈرن پولیٹیکل سائنس کی کتابوں میں پڑھایا ہی نہیں جاتا ہے کہ خلافت کا پولیٹیکل ماڈل, اکنامک ماڈل, جوڈیشل ماڈل اور ملٹری ماڈل تھے کیا. بالکل. کتابوں سے ہی نکال دیا تاکہ مسلمانوں کی تاریخ سے نکال دیا جائے. آج ہم سے کوئی بات کر رہا تھا خلافت کے ٹوٹنے کے بعد, اس کو یہ اس طرح بے حرمت اور ذلیل کرتے رہے کہ ہندوستان میں ایک رواج بن گیا, یہ بڑے بوڑھوں سے آپ پوچھے گا وہ بتائیں گے کہ ہیئر ڈریسر کو, بال کاٹنے والے کو خلیفہ کہتے تھے, اور جو جھاڑو دیا کرتا تھا اس کو مہتر کہتے تھے. یعنی مہتر ترکوں کا ملٹری بینڈ تھا کہ جس کی وجہ سے پورے یورپ کا دل دہلتے تھے. اس کو ذلیل کرنے کے لیے, انسلٹ کرنے کے لیے ہمارے ہوٹلوں کے باہر آج آپ دیکھتے ہیں کہ لمبے کوٹ پہن کے, وہ بیلٹ پہن کے, سر کے اوپر امامہ پہن کے ویٹرز کھڑے ہوتے ہیں. بالکل. یہ ٹیپو سلطان کا لباس تھا, اور ٹیپو سلطان کو انسلٹ کرنے کے لیے لوگوں نے اس طریقے سے اپنے ویٹرز اور ملازمین کو یہ لباس پہنانے شروع کیے. اور وہ ابھی تک چل رہا ہے ہمارے ہوٹلوں میں. بالکل. ان کو چونکہ ہسٹری نہیں پڑی نا, معلوم نہیں ہے کہ یہ اپنی ذلت کا سامان خود کرتے ہیں. تو جس ریاست کو یہ تباہ کرنا چاہتے ہیں, جس خلافت کو انہوں نے توڑا ہے, ختم کیا ہے, کہ اور مقصد ان کا یہی تھا کہ مسلمان تقسیم ہو کے چھوٹے چھوٹے خطوں اور ریاستوں میں, اور اب جو ملک بنے ہوئے ان کو مزید توڑ کے, بلوچستان الگ کر دو, سندھ الگ کر دو, پنجاب الگ کر دو, فرنٹیئر الگ کر دو, کشمیر الگ کر دو, کردستان الگ کر دو, عراق کو 3 حصوں میں توڑ دو,
اب یہ مزید چھوٹا کرنے جا رہے ہیں اور اللہ کے فضل سے ہم بالکل ریورس کر دیں گے اس کو. اور یہ مسلمان ملت اور امت اب جو بیدار ہوئی ہے, یہ جو سافٹ ریولوشن ہے, اس کا مقصد یہی ہے کہ آپ کو یہ ریئلائز کرایا جائے کہ آپ کسی چھوٹی قوم کا, لسانی قوم کا, عصبیت کی بنیاد پر آپ کی تقسیم نہیں ہے. آپ کی اصل, آپ کی آئیڈیالوجی, آپ کے عقیدے, آپ کی توحید, آپ کی رسالت, آپ کی آخرت کے عقیدے پر بلڈ کرتی ہے جس کو ملت اسلامیہ کہتے ہیں. ہماری عزت, ہماری آنر, ہماری ڈگنیٹی, ہمارا وقار, سب کچھ اللہ کے رسول کے نام کے ساتھ وابستہ ہے. اگر ہم نے اپنے آپ کو اس ملت کو تقسیم کیا تو پھر ہماری کوئی عزت ہے نہ کوئی آبرو ہے, ہمارا سب کچھ اس ملت سے. اور یہی بات جو بار بار اقبال کے پاکستان کو ایمفسائز ہم کر رہے ہیں کہ پہلے پاکستان کے لحاظ سے یہ ریلیونٹ کیوں بنتا ہے. ہم جس اقبال کے پاکستان کو بنانا چاہ رہے ہیں, پہلے تو ہم نے نیشن بننا ہے, پہلے تو ہم نے وہ ملت بننا ہے کہ جو اس مدینہ ثانی, اس پاکستان کے اندر ایک ہو. اس کے بعد ہم نے آہستہ آہستہ اپنے آس پاس کے مسلمان ملتوں کے ساتھ مل کر ایک ملت بننا ہے. انشاءاللہ یہ ہوگا. اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے, جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے, کیوں یہ پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے پوری دنیا کے اس وقت طوفان ہمارے گرد ہے؟ اس لیے کہ دشمنوں کو ہم سے زیادہ پتا ہے کہ یہ پاکستان امت مسلمہ کی اب سینٹر آف گریوٹی ہے. جو بدر کے 313 ہیں وہ آج پاکستان ہے. جو بدر کی بیٹل گراؤنڈ ہے, ٹوڈے از دس بیٹل گراؤنڈ آف پاکستان. اور اسی لیے اسرائیل, انڈیا, یعنی کہ موساد اور را اور MI6 اور CIA جو پاکستان میں اس وقت بربریت پھیلا رہے ہیں, یہ تو سب کے یہ ساری نالج جو ہے obviously انٹرنیٹ کے اوپر بھی ہے, ہر جگہ پتا ہے سب کو کہ یہ آپریشن بلو تلسی کا ایک حصہ ہے جس میں پورے ملک کے اندر ہر قسم کے لسانی تعصباتی اور ریلیجیس, ابھی انہوں نے گوجرا میں دوبارہ مسیحی برادری کے ساتھ جو کیا, جو کہ مسلمانوں کا شیوا ہے ہی نہیں. مسلمانوں کا شیوا نہیں ہے کہ وہ جا کے کسی, ہم اپنے مسیحی برادری کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں, اپنے اہل کتاب سمجھتے ہیں, ہم ان کو کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچاتے. میں کسی ایسے مسلمان, کسی ایسے پاکستانی کو نہیں جانتا جو کہ اس قسم کے جذبات رکھتا ہو. یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. جو آپ, جو انسان خدا سے ڈرتا ہے, محمد پہ یقین رکھتا ہے, نماز پڑھتا ہے, وہ یہ سب چیزیں نہیں کر سکتا. اور یہ سب ہمیں ڈیفیم کرنے کی ایک بہت سخت کوشش ہے. اور یہ بہت سارے اور جو چکر چل رہے ہیں پاکستان میں, آپ دیکھ رہے ہیں بجلی, پانی, تیل, گیس, یہ وہ, اوپر نیچے کھانا پینا, اور اس کے علاوہ ہر صوبے میں ایک افراتفری پھیلائی ہوئی ہے. یہ زیادہ دیر چلے گا نہیں, کیونکہ لوگ اب جاگ رہے ہیں اور لوگوں کو پتا ہے کہ یہ کس لیے ہو رہا ہے. اور پہلے جو غم غصہ کی ایک لہر تھی, اب لوگوں نے سمجھنا شروع کر دیا. اور اس پروگرام کی توسط سے ہی غالباً شاید, یا اور کیونکہ لوگ اب اور ڈفرنٹ انفارمیشن جو کہ میس میڈیا کے علاوہ, کیونکہ میس میڈیا تو ایک میس الوژن ہے, اس کے علاوہ جو انفارمیشن ہے لوگ اس میں بھی انٹرسٹڈ ہو گئے ہیں. علی, یہی بات exactly. دیکھیے قرآن پاک نے اتنی خوبصورت ایک آیت بیان کی ہے جس کا تعلق ویپنز آف ماس ڈیسیپشن سے, دھوکے سے, فراڈ, ڈس انفارمیشن, پروپیگنڈا سے. قرآن کی آیت ہے, وہ یہ کہتی ہے, یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ لوگ اللہ کے نور کو, اسلام کو, اس امت کو, اس شریعت کو, اللہ کے دین کو, مسلمانوں کو اپنے پروپیگنڈے سے بجھانا چاہتے ہیں, ڈس انفارمیشن کے ذریعے کہ مسلمان دہشت گرد ہیں, پاکستان ٹوٹ رہا ہے, پاکستان میں عیسائیوں کے, مسلمانوں کے جھگڑے شروع ہو گئے ہیں, سندھی, مہاجر, پنجابی, بلوچی, پشتان, بلوچ جو ہیں وہ پاکستان توڑنا چاہتے ہیں. یہ ڈس انفارمیشن ہے, افواہ ہے, جسے قرآن لفظ افواہ استعمال کر رہا ہے, افواہ پھیلا رہے ہیں یہ سارے. واللہ متم نور ہی, اللہ تو اپنے نور کو کر کے رہے گا, ولو کرے الکافرون, چاہے ان کو جتنا بیڑا برا لگے, ان کا جتنا بیڑا گرا کو, یعنی جس کو کہتے ہیں لٹرلی دے کین کلائم دی ہائیسٹ پول اینڈ جمپ فرام اٹ, اللہ وہی کرے گا جو اللہ چاہتا ہے. اللہ چاہتا ہے. پاکستان کا بھی اور امت مسلمہ کا بھی یہی معاملہ ہے. یہ جو مرضی کر لیں, نہ اس پاکستان کو اللہ کے فضل سے کوئی نقصان پہنچنے والا ہے, اور نہ اس امت مسلمہ کو. ہمیں جو چوٹیں لگ رہی ہیں, ہمیں جو نقصانات پہنچ رہے ہیں, یہ کرتے رہیں گے. لیکن اس امت نے اور اس ملت نے اگر آپ کو یہ یقین ہو کہ ختم نہیں ہونا, تو پھر آپ کو ایک امید اور حوصلہ ملتا ہے کہ یار ہم ری گروپ کر سکتے ہیں, ری آرگنائز کر سکتے ہیں, کاؤنٹر اسٹریٹجیز بلڈ کر سکتے ہیں, کاؤنٹر اٹیک کر سکتے ہیں. اور وہی بات جو آپ نے کہی کہ اب ملت بیدار ہو رہی ہے. اقبال نے اگلا شعر بھی اسی حوالے سے کہا ہے, اگین فیسینیٹنگ, کیونکہ اوپر جو بلڈ کرتے آئے کہ اس امت کے رازوں کو سمجھو, یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. پھر کہتے ہیں جب اللہ نے فرما دیا کہ یہ نور بجھایا نہیں جائے گا, وہی بات جو آیت قرآن کی جو ریفرنس دی ہے, یہی معجزہ اقبال کی شاعری کا ہے کہ قرآن کی آیتوں کو اس طرح پروتے ہوئے جاتے ہیں اپنی شاعری میں کہ یو گیٹ این انٹائر ڈیوائن وزڈم بلٹ ان ٹو ایچ انڈیویجل کپلٹ. کہتے ہیں کہ جب اللہ نے کہہ دیا کہ یہ نور بجھایا نہیں جا سکتا, اس لیے اب یہ چراغ اس بات سے بے غم ہے کہ کوئی مجھے بجھا سکے. اس بات سے جب آپ بے فکر, جب ایک بچے کو پتا لگ جائے کہ میں نے فیل ہونا ہی نہیں ہے, اب کم از کم وہ اس معاملے میں پریشان نہیں ہے کہ میں فیل ہوتا ہوں یا نہیں ہوتا, اس نے اب ڈسٹنکشن لانے کی بات کرنی ہے. اللہ کے فضل سے اس پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا, اب اس نے عروج پہ جانا ہے.
جیسے بڑی زبردست آپ کی اس بات سے مجھے ایک وہ ایک بات اور کا بھی خیال ہے کہ یہ جس طرح زائنس اس وقت ان کو پینک بھی ہے, مسلم دنیا کے ساتھ, مسلم امہ کے ساتھ بھی پینک ہے, پاکستان سے بہت زیادہ پینک ہے, نیوکلیئر ایسڈ, اسلامک بام اور سب وہ سب چیزیں, یہ ایک ورلڈ کرنسی, ورلڈ آرمی, ورلڈ ریلیجن قائم کرنا چاہتے ہیں, تو ہم چاہتے ہیں کہ یہ کرے کیونکہ بعد میں اس کو مسلمانوں نے اس کے اوپر قبضہ کرنا ہے, اس کے اوپر ورلڈ کرنسی کے اوپر بھی, اور اپنے انہی کے سارے سسٹم کو ڈسٹروائے کر کے پھر مسلمانوں کا اور اللہ کا قانون جو ہے اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی رائج ہوگا. اس کے ساتھ ہی ہم ایک بریک لیتے ہیں, اب بریک سے واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو اقبال کا پاکستان. کچھ ای میلز اور ایس ایم ایس آئے ہیں, وہ پڑھنا چاہوں گا میں. یہ ای میل ہے عثمان جاوید صاحب کی. Done with engineering recently. Sir, I have been following your program since a very long time. Maybe the first program of yours which was televised, Soft Revolution. Giving this title to this program is amazing, and also the title given by Ali Azmat Iqbal for Dummies, which suits me more because I like this. It makes it worth watching. Achha, sawal inka ye hai, sir, ke all sort of spiritual dimensions, whether belonging to positive or negative angles, it starts from intense concentration or extreme scrutiny of your qalb or nafs, or some says your mind also, considering both positive and negative dimensions, after which is it's lead to activation of some extraterrestrial or paranormal activities which either abets you in making yourself a better man, you, or detach you from what you are. But these both mystical dimensions have been found in almost every religion and every culture. Even atheists seem to have something to read and observe by applying primary concepts of monasticism, which can activate these kinds of forces, as agnosticism is being considered to be the foundation of Freemasons, which also very close to seeking spirituality. So how could you relate this kind of thing to Muslims, or how I can be content with my practice of seeking mystical and spiritual dimension while considering that every religion has got its own practices and rituals to seek spirituality in their life for ecstasy or solace or doing anything positive and negative both included? مختصراً علی ان کا سوال یہ ہے کہ روحانیت کی جب بات کرتے ہیں تو ہم کو یہ تمام جتنے مذاہب دنیا میں, حتیٰ کہ فری میسنز بھی, وہ بھی روحانی ڈائمنشن کی بات کرتے ہیں, تو ہمیں یہ کیسے معلوم ہو کہ جس روحانی ڈائمنشن کی ہم بات کر رہے ہیں اسلام کے تحت صرف وہی سچا رستہ ہے, اور باقی تمام روحانی ڈائمنشنز جو ہیں, چاہے وہ نیگیٹو اسپرچویلٹی ہو یا پازیٹو ہو, اس کو ہم کیسے ریکگنائز کریں گے؟ دیکھیے, اس کا جواب علی بہت آسان ہے, کیونکہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہمارے فنڈامنٹلس قرآن پہ ہیں, اور اس بات کا جواب اللہ تعالیٰ نے خود ان آخری آیتوں میں دے دیا تھا کہ جو حجۃ الوداع کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج کے دن میں نے تم پہ تمہارا دین مکمل کر دیا, تمہارے لیے میں نے اپنی نعمتیں تمام کر دی ہیں, آل بلیسنگز اینڈ بینیفٹس اینڈ برکات اینڈ خیر اینڈ رزق آج میں نے پوری امت کو تقسیم کر دیا, اور تمہارے لیے میں نے فائنلی اسلام کو تمہارے دین کے طور پہ سلیکٹ کر لیا. ٹھیک, یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا, قرآن میں لکھا ہوا ہے. پہلے بہت سارے مذاہب آئے, اس سے پہلے تمام انبیاء جو اس سے پہلے گزرے ہیں, ہم لا نفرق بین احد من رسل کی بات ہے, ہم تو کسی نبی کی عزت میں, جس طرح آپ پہلے بات کر رہے تھے کہ کوئی مسلمان کسی نبی کے احترام میں کمی کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور ہر نبی کی امت کو ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں اہل کتاب کے طور پر. بالکل, مگر ساتھ ساتھ یہ بھی اکنالج وہ خود بھی کرتے ہیں کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم وہ جو اوریجنل پیغام ان انبیاء پہ نازل ہوا تھا, اس کے اندر شاید انسان کی عقل کے ساتھ ایڈلٹریشن اور ڈائلوشن ہو گئی, اور وہ اوریجنل اور ایسنس, وہ میسج جو کہ لمیٹڈ ٹائم پیریڈ کے لیے آیا تھا, اب وقت ایسا آیا کہ قیامت تک کے لیے, جب کیونکہ ہر دور میں اللہ نے نئے نبی بھیجنے تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں بھیجنا, تو جب قیامت تک کے لیے ایک ہی بک, ایک ہی ڈاکٹرن, ایک ہی آئیڈیالوجی ہوگی, اٹ ہیڈ ٹو بی پرفیکٹ. وہ 1,24,000 نبی جو کا جو نچوڑ ہے نکال کر اسلام میں ڈال, اس کا مطلب کہنے کا کچھ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ خدا نے پریڈکٹ کر دیا کہ اب یہ آخری نبی کے بعد اب قیامت قریب ہے, چاہے 1400 سال یا 1700 سال. اللہ تعالیٰ جو بات آپ نے کہی تھی کہ جو پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے ڈسکس کیا کہ قوموں کی تاریخیں تو صدیوں پہ جاتی ہیں, اسی طرح اللہ تعالیٰ کے نزدیک 1,000 2,000 5,000 سال تو کوئی معنی نہیں رکھتا. بالکل, تو یہ قیامت کی نشانیوں میں سے بذات خود ایک یہ نشانی ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لانا اور اسلام کا اور قرآن کا آخری کتاب کے طور پر آنا. اب مزید کوئی کتاب نہیں ہے, وہی جو اقبال نے بھی کہا تھا کہ ہم آخری ملت بھی ہیں, لوگ صرف آخری نبی کی بات نہیں ہے, آخری کتاب کی بات نہیں ہے, ہم آخری ملت بھی ہیں, اور آخری ملت اور آخری قوم ہونے کے ناطے جو اللہ تعالیٰ نے اس میں رولز اینڈ ریگولیشن اسلامی شریعت کے بتائے ہیں وہی اللہ کے اپروڈ ہیں, جسے پیار سے کہتے ہیں کمپنی اپروڈ بھی ہیں سر. جب اللہ نے اپروو یہ ڈائمینشنز کیے ہیں, تو پھر ہم ان ڈائمینشنز کو فالو کر کے آپ ان مقامات تک پہنچتے ہو
کہ جو ان زمین و آسمان و کرسی و عرش خودی کی زد میں ساری خدائی وہ کسی اور ڈاکٹرین میں آپ کو نہیں مل پائی. لیکن جیسے کہا جاتا ہے کہ کوئی قیامت کا کوئی تعین نہیں کر سکتا کہ کس دن کیا کب کیسے آئے گی, لیکن بہت سارے بشارتیں اور دیے گئے ہیں, رستے دکھائے گئے کہ یہ ہوگا تو قیامت آئے گی. اب جس طرح کے نیو ورلڈ آرڈر والے جو ہیں وہ انہوں نے کہا کہ جی 2012 میں قیامت آ جائے گی, یعنی کہ پولر شفٹ ہو جائے گا, پلانٹ نبیرو جو ہے وہ ارتھ کے قریب سے گزرے گا, وہاں پول شفٹ ہوں گے, وائلنٹ پول شفٹ ہوگی, پوری دنیا تباہ ہو جائے گی. بہت زیادہ خرافات جھوٹ. اگین یہ جو جس طریقے سے یہ کفر پروپیگیٹ کر رہا ہے مسلمان کے لیے بیمانی ہے. مسلمان قیامت کا وقت پریڈکٹ کر سکتا ہے. اچھا کس طرح؟ ہر مسلمان کے لیے قیامت کا وقت وہ ہے جس دن اس کی موت واقع ہو گئی. جب میری موت واقع ہو گئی اب مجھے اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ قیامت نے کب آنا ہے, کیونکہ میرا امتحان شروع ہو چکا, میرا سزا و جزا کا معاملہ شروع ہو جائے گا, قضا بھی ہمارا معاملہ قبر سے شروع ہو جاتا ہے. قیامت تو آ گئی اس کے لیے, اٹ اسٹارٹس. اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ آگے کتنے عرصے کے بعد جائے. سو ون شوڈ لیو ود دی انٹینشن اینڈ ایٹیٹیوڈ کہ جو وقت میرے پاس آج ہے مجھے نہیں معلوم کل میں زندہ رہوں گا نہیں رہوں گا. I must use it wisely, with wisdom. مس وقت کو, یعنی وقت ایک کموڈٹی ہے جو مسلمان بندہ مومن کے پاس نہیں ہوتا. He's in a hurry. وہ ایک ارجنسی میں ہوتا ہے ہر وقت اس تبدیلی کو لانے کے لیے. تو اسی لحاظ سے پھر ہم آگے بات کریں گے کہ کس طریقے سے امت اور ملت کو ہم نے اس کو پاکستان کو آگے لے کے جانا. یہ تو ایسی بات ہوگی جس طرح کہ ہمارے جو پروڈیوسرز ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں یہ بہت اچھے مسلمان ہیں, بیکاز دے ڈونٹ ریلی ہیو اینی ٹائم. ہمیں ہمیشہ کہتے ہیں کہ بریک آ گئی, لیٹس ٹیک اے بریک. جی السلام علیکم اینڈ ویلکم بیک ٹو دا سافٹ ریولیوشن. اٹس ناٹ ویری سافٹ اینی مور. ایک ای میل اور تھی, یہ بھی عثمان جاوید صاحب کی طرف سے تھی کہ پلیز انلائٹن می آن دس, دیٹ از دس پاسبل فار دوز ہو ڈو ناٹ بلیو ان اسلام اور اقبال's doctrine could attain some level of these kind of forces. دیکھیے اس میں کوئی شبہ نہیں ہے. قرآن پاک خود کہتا ہے ہمیں کہ اہل کتاب میں تم کو ایسے بہت سے لوگ ملیں گے کہ جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ سے تعلق قائم کرتے ہیں, اور انشاءاللہ ان کا کوئی نہ کوئی اپنی نیکی اور اپنی خیر کی وجہ سے کوئی مقام ضرور حاصل کریں گے. لیکن خود اللہ ہی کی زبان میں ہم بات کر رہے ہیں, اور اقبال کی ڈاکٹرن میں جب ہم بات کرتے ہیں تو اقبال بھی اس بات کو سیریسلی ایمفسائز کرتے ہیں کہ جب آپ خدا کا آخری پیغام ہے دنیا میں, وہ بندہ مومن کو اقبال نے خدا کا آخری پیغام کہا ہے. حضور آخری نبی ہے, قرآن آخری کتاب ہے, اور اللہ تعالیٰ نے رضیت لکم الاسلام دینا کی جب بات کی ہے کہ میں نے اسلام تمہارے لیے سلیکٹ کر دیا ہے, تو لیٹس ناٹ آرگیو وتھ گاڈ. جب اللہ نے کہہ دیا ہے کہ میں نے اسلام سلیکٹ کیا ہے تمہارے لیے ایک آخری مذہب کے طور پر, کیونکہ جو چین, دا گولڈن چین آف پروفیٹس وچ کیپٹ آن کمنگ, آدم علیہ السلام سے سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تک, وہ تمام ایک ایک ٹائم پیریڈ کے لیے تھے. اللہ کی وزڈم یہ تھی نا کہ وہ ایک ٹائم پیریڈ کے لیے بھیجا گیا, لیکن قیامت تک کے لیے اللہ نے اس کے بعد جو آخری نبی کا کانسیپٹ دیا ہے کہ اب میں مزید کسی نبی کو نہیں بھیجوں گا, یہ امت نبیوں والا کام کرے گی, یہ قرآن. اسی لیے 1400 سال ہو گئے اس قرآن کے ایک نقطے میں کوئی اس کی حفاظت کا انتظام خود اللہ نے کیا ہے نا. جب قرآن کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ نحنو نزلنا الذکر ونحنو لہ الحافظون, کہ وہی بات اللہ امت, علامہ اقبال امت کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اس کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. امت کو نازل کیا ہے, قرآن کو بھی اللہ نے نازل کیا. ہر انسان جو ہے وہ نبی کا سفیر ہے, وہ اپنے اس کو اسی ڈاکٹرن کو آگے لے کے چلے, اور اس آئیڈیالوجی کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے, اور اللہ اس پہ راضی ہے, اللہ اس کو ایکسپٹ کرتا ہے, کیونکہ یہی بات اقبال کہہ رہے ہیں. دیکھیے دس از ایگزیکٹلی واٹ ہی سینگ, چونکہ ہم اللہ کی توحید کے دلیل ہیں, ہم سے مطلب امت مسلمہ, اللہ کی توحید کی دلیل بھی ہمیں اور اللہ کے رازدار بھی ہمیں. لہذا اف یو وانٹ اینی تھنگ, جس کو پیار سے کہتے ہیں کم ٹو اس, کیونکہ یہ اللہ کی مرضی ہے, یہ میری ذاتی رائے نہیں ہے. اٹ از ناٹ ایروگنس بٹ دس از دا ڈیوائن ویل. اللہ نے فیصلہ اب یہ کر دیا کہ رب اس پہ راضی ہے, اور اللہ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ اللہ اس امت پہ راضی ہے, اللہ نے فیصلہ کر دیا اللہ اس پاکستان پہ راضی ہے. یہ پاکستان بھی اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی, اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. اور پھر جب انسان کو یہ نظر آتا ہے کہ اس کے پاس وقت نہیں ہے, وقت بہت تھوڑا ہے اس کے پاس, کیونکہ اس کی قیامت اس دن آ جائے گی جس دن اس کی موت واقع ہو گئی, تو مجھے کیا پتا اور آپ کو کیا پتا, تو پھر یہ زندگی کے جو لمحات چند ہمیں دیے گئے ہیں, موت کا ڈر, اور اس میں انسان جنونی ہو جاتا ہے, عاشق ہو جاتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کے دین کے ساتھ عشق کا معاملہ جو شروع ہوتا ہے. دیکھیے یہ عام ایک جسے کہتے ہیں کہ کوئی زندگی پھر آپ نہیں گزار سکتے, پھر آپ ایک جنونی زندگی گزارتے ہو, عاشق کی زندگی گزارتے ہو, پھر آپ وہ زندگی گزارتے ہو جس میں ایک لمحہ آرام نہیں ہوتا. اپنی زندگی, اپنی جان, اپنی مال, میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی, میں اسی لیے مسلمان, میں اسی لیے نمازی. اللہ کے بندوں کے خوبصورت ایٹریبیوٹ اقبال یہ بتاتے ہیں کہ تیرے آزاد بندوں کی نہ یہ دنیا نہ وہ دنیا,
یہاں مرنے کی پابندی, وہاں جینے کی پابندی. تو وہ بےچینی جو طوفان مچا ہوتا ہے اس کا سفینہ طوفانی ہوتا ہے. نرم دمے گفتگو, گرم دمے جستجو, رزم ہو یا بزم ہو, پاک دل و پاک باز. کہتے ہیں اقبال کہ دنیا کی زندگی کا قانون عشق ہے, عناصر عالم کی باہم پیوستگی عشق سے بم رہی. دنیا کی زندگی میں لو جو بھی تبدیلی لائے قانون سے ہی آتی ہے. تبدیلی کے لیے اگر تم چاہتے ہو سیریسلی کہ تبدیلی لاؤ کائنات میں, تم دیکھو دیکھیں دنیا کے عناصر کی وابستگی بھی عشق سے. ایک بات غیر معمولی نوٹ کرو علی, یہاں پہ اللہ کا اتنا بڑا راز کھل جاتا ہے. آپ ایک ایٹم کو بھی لیں تو اس ایٹم میں بھی الیکٹران اور پروٹون ہے. دیئر ٹو فورسز دیٹ آر پلنگ ٹوورڈز ایچ ادر. اس کو اقبال عشق کا نام دیتے ہیں. یہ جنون کے دونوں مل کر ایک ٹوٹیلٹی مکمل ہوتی ہے. یہی چیز, یہی عشق کائنات کے ہر ایلیمنٹ میں نظر آتا ہے آپ کو. آپ کو یہی عشق مصطفی اور کبریائی میں نظر آتا ہے. یہی وہ نور ہے, یہی وہ وجود ہے جو انسان کے وجود میں اللہ نے نور رکھا ہوا ہے, کہ انسان کے وجود کی تکمیل اس وقت ہوتی ہے کہ جب آپ رجوع کریں اپنے رب کی طرف. بیکاز یور ٹوٹیلٹی از دیئر, کہیں مصطفی ہے کہیں کبریائی ہے, ان کا ملاپ. آپ خانہ کعبہ میں جاتے ہیں کبریائی, آپ کو آپ عجیب کیفیت فیل کرتے ہیں. آپ جب تک خانہ کعبہ سے کنیکٹ نہ کریں, آپ مسجد نبوی جاتے ہیں, آپ وہاں کنیکٹ کرتے ہیں تو اپنے آپ کو مکمل. لیکن مسجد نبوی میں مصطفی چاہیے, آپ کسی ایک ڈائمینشن پہ راضی نہیں ہو سکتے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے مجھے کعبہ چاہیے اور مسجد نبوی میں نہیں جاؤں گا, اور صرف میں مسجد نبوی جاؤں گا لیکن میں اللہ تعالیٰ کو ترک کر دوں گا. ٹوٹیلٹی از بوتھ, اور یہ ٹوٹیلٹی الیکٹران اور پروٹون کے لیول سے شروع ہو جاتی ہے. اور یہ راز اگر انسان کو سمجھ میں آتا ہے اقبال کے, حقیقت ایک ہے ہر چیز کی, اگر ذرے کا دل چیرے. اقبال نے ایک شعر بڑا خوبصورت کہا, واہ واہ, لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیرے. حقیقت ایک ہے ہر چیز کی, نوری ہو کہ ناری ہو, ہر چیز کی ریالٹی ایک ہے. لہو خورشید کا ٹپکے اگر ذرے کا دل چیرے, سورج کا, یعنی فیسینیٹنگ کہ چاہے کوئی چیز نوری ہو یا ناری ہو, آگ سے بنی ہو یا نور سے بنی ہوئی ہو, اس کی ریالٹی ایک ہی ہے. اور اگر تم ایک ذرے کو کاٹو گے تو سورج کا دل. ماشاءاللہ. تو جو لمحہ فکری ہے مجھے جب آپ کی باتیں سن کے جو ہوتا ہے کہ جو ایک ویسٹرنائزڈ ایک ہماری, میں اپنی جنریشن کی بات کرنا چاہتا ہوں, بار بار اسی کو لے کے آتا ہوں کیونکہ ہم لوگ انہی کو فوکس کر رہے ہیں, ان لوگوں کو, کیونکہ جو وی ور آلموسٹ بلائنڈڈ بائی دا سیولائزیشن, دا ویسٹرن سیولائزیشن, دا ریزل دا ڈیزل, کپڑے یہ اور بال وہ اور اس طرح اور جین وہ اور فلانی گاڑی یہ وہ, اس سے جو بہت سارے لوگ جو اس سے تنگ بھی آ چکے ہیں وہ اپنے آپ کو اتنا کمزور سمجھتے ہیں. جو یہ ایک مرد مومن کی جو آپ بات کرتے ہیں بار بار, شاہین کی بات کرتے ہیں ہم, اقبال کی بات کرتے ہیں جو کہ مجاہد لوگ, آپ جیسے لوگ ہیں جو کہ ٹو دا پوائنٹ, یعنی کہ ذرے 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 کا بھی سینہ پھاڑتے ہیں وہی چیز نظر آتی ہے, چاہے سورج کا سینہ پھاڑے وہی نظر آئے گا. تو یہ جو لوگ ہیں جن کے اندر سکت ہی نہیں ہے, جن کے اندر طاقت ہی نہیں ہے سچائی کو دیکھنے کی, ان کے بارے میں دس از دا رول آف دا گریٹ لیڈرشپ. کہ معاشرے میں ہر انسان ایک جیسا تو نہیں ہوتا. بالکل, گریٹ لیڈرشپ کا کام یہی ہے کہ معاشرے کے کمزور ترین طبقے سے لے کر طاقت تک, اس بات یو ٹرن کا تعلق ہے زندگیوں میں. آپ حضور کے ساتھ صحابہ کو دیکھو, سی دا گریٹسٹ پیپل آن ارتھ, ان لوگوں نے زندگی کے بیچ میں آ کے یو ٹرنز لیے. آدھی زندگی تو کفر میں گزری ہے. حضرت ابوبکر صدیق کم از کم تقریباً 40 برس عمر تھی ان کی کہ جب انہوں نے حضور پہ ایمان لے کر آئے. سیدنا عمر, سیدنا عثمان, ان سارے بزرگوں نے آدھی آدھی زندگیاں گزار لی تھی. تو یار کسی نے اس سے پہلے والی زندگی کا ذکر ان سے نہیں کیا کہ پہلے آپ نے کفر میں گزاری تھی, پہلے آپ جاہلیت میں تھے. ان کی زندگیاں شروع اس وقت ہوتی ہیں جب وہ ایمان لے کر آتے ہیں. اور آج کے دور میں بھی ہم جس ماحول اور جس معاشرے میں رہ رہے ہیں, انسان کو حقیقت یا تو اس لیے نظر نہیں آتی کہ وہ بلائنڈ ہو یا ڈیزل ہو, روشنی بہت زیادہ ہو. بات وہ آپ کی والی بات ہے کہ امت سے کنیکٹڈ نہیں ہے. دس از سب سے بڑی مین پرابلم, اپنی امت سے کنیکٹڈ نہیں. کوئی مولوی کو دیکھتے ہیں آپ کے جیسے بندے, میں آپ کو جانتا ہوں کہ آپ کوئی مولانا یہ تو نہیں ہے, لیکن جب وہ لوگ آپ کے آؤٹر پرسپیکٹو ان کا یہی ہے کہ یار یہ کیا فنڈامنٹل باتیں کر رہا ہے, اگریسو کہ انڈیا کو کر دیں گے, یہ کر دیں گے, اسرائیل کو پچھاڑ دیں گے اور امریکہ کو لٹا دیں گے, تو یہ تو بڑی یار اس طرح تو نہیں کرنا ہمیں, ہمیں تو لڑنا نہیں ان سے, ہم تو پیس لونگ لوگ ہیں. ان کا بھائی پیس تب, امن تب بکتا ہے جب اگلا بندہ بھی آپ کے ساتھ امن کے ساتھ سلوک کر رہا ہو. جب آپ کے اوپر خودکش حملے اور جنوسائڈ آپ کی ہو رہی ہے پوری دنیا کی, اور آپ کہیں کہ نہیں میں امن میں گزارا کروں گا, یہ کیسے ممکن ہے؟ دس از واٹ دا پوائنٹ از, یو سی, کہ ہم کو سکھایا یہ گیا ہے
ہم کو یہ سکھایا جا رہا ہے, وہ جو دین ہمارا شاہینوں اور دلیروں اور شیروں کا دین جو تھا, اور امن کا بھی, اور امن کا بھی, لیکن امن ود آنریبل کو ایگزسٹنس, ایگزیکٹلی, امن ود ناٹ ود ہیومیلیشن اینڈ انسلٹ. ہمیں جب ہمیں تو پیغام یہ سکھایا گیا تھا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے زیادہ قیمتی ہوتی ہے. We live with honor. We die with dignity. With humiliation اور انسلٹ کے ساتھ ہم نہیں رہیں گے. Humiliation کا تو یہ پوائنٹ ہے کہ پشاور کے اندر بلیک واٹر مرسنریز جو ہیں وہ کھلے عام گھوم رہے ہیں, بندوقیں لوگوں پہ پوائنٹ کرتے ہیں, یہ کتنی دیر تک لوگ ان کو برداشت کریں گے؟ آخرکار وہ غیرت مند لوگ ہوئے نا کہ یار ان کی ایسی کی تیسی ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں, یہ ایک فورن کمپنی کے درندے مرسنریز قاتل یہ آ کے ہمارے ملک میں لوگوں کو ڈراتے ہیں اور وہاں پہ فوج بینڈ کرتے ہیں. مطلب یہ آخر میں کتنی دیر تک آپ برداشت کریں گے؟ ڈاکٹر آفیہ ہماری ایک بیٹی کو انہوں نے امریکہ میں رکھا ہوا ہے, کس جرم پہ رکھا؟ کوئی جرم نہیں ہے, کوئی جرم نہیں ہے. کیوں واپس لے کے نہ حکمران بے غیرت ہو گئے ہیں پورے اسلامی مملکت کے کہ ایک بیٹی کو واپس نہیں لا سکتے, اور پھر اب ہم خبریں سن رہے ہیں کہ اسلام آباد کے ایمبیسی میں 1000 یو ایس مرین پوسٹ کیے جائیں گے, پورا بریگیڈ ان کا رکھا جائے گا, کس واسطے؟ اسلام آباد کو ٹیک اوور کرنے کے لیے. یہ کون اجازت دے رہا ہے یہ سارے کاموں کی؟ وقت قریب ہے, قوم سوال کرے گی ان سے, ہم اب زیادہ ذلت میں زندگی نہیں گزاریں گے. The time is close for them. جینوسائیڈ کر دیں اور آپ کہیں گے آپ کچھ نہ بولیں آگے سے, آپ امن کا سوال. پھر وہی بات کہ اقبال جس بات کا ایمفسائز کر رہے ہیں کہ دیکھیے عشق ہمارے دل کے سوز سے زندہ ہے, اور اگر ہم نہ رہے, وہ کہتے ہیں ہم ٹھیک ہے, اقبال نے بڑا خوبصورت فرمایا کہ آج ہم افسردہ لکھتے ہیں, یہ ٹھیک ہے کہ آج ہم افسردہ ہیں, آج ہمیں دکھ ہے, وہی باتیں جو ہم کر رہے ہیں, لیکن ایک بات ذہن میں رکھنا, اگر ہم نہ رہے تو اللہ کا دین بھی نہیں رہے گا. لہذا بے فکر ہو جاؤ, ہم رہیں گے کیونکہ اللہ کا دین بھی رہے گا, تم اس دین سے وابستہ ہو جاؤ, ہمیشہ رہو گے. دس از دا موسٹ بیوٹیفل انکریجنگ میسج دیٹ اقبال گیوز ایز اے نیشن, ایز اے ملت, ایز اے امت, اینڈ وی اون اٹ, وی ایکسیپٹ اٹ. سب سے بڑی بات ہے کہ جو لوگ جو ویسٹرنائزڈ ڈرزل ڈرزل گئے, دے نیڈ ٹو کنیکٹ ود دیئر اون امت, اون اپ. ہمیں اون اپ کرنا پڑے گا نا, ہم کون لوگ ہیں, ہمیں اپنی سوسائٹی, اپنی تاریخ, اپنی امت کی, جو کہ میں وہی کل کسی سے بات کرتا ہوں, آپ نے بڑی خوبصورت بات کی پیچھے شو کے اندر کہ اندلوسیا پہ ہم نے حکومت کی, اسپین تک ہم گئے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ مسلم وہ تو جی اسپینش تھے یا وہ عرب تھے, یا جو آپ نے بات کی وہ ایک ہماری ہسٹری کا پارٹ ہے, اینڈ وچ ول آلویز ریمین ود اس, اینڈ انشاءاللہ اور ہمارے آنے والے وقت اگر ہم امت اور ملت اور حضور کو اون نہیں کریں گے تو وہ ہمیں کیسے اون کریں گے؟ بالکل, پہلے ہم تو اون کریں نا. بالکل, ہم پرائیڈ فیل کریں تو وہ ہمیں پرائیڈ فیل کریں گے. ماشاءاللہ ود دس ویری ناٹ اے ہیٹڈ بٹ ویری لبریٹنگ, دس از اے ویری لبریٹنگ تھاٹ دیٹ اقبال ہیز پریزنٹڈ ٹو اس ود دس ویری لبریٹنگ تھاٹ, اینڈ آئی فیل لبریٹڈ اینڈ ریڈی فار اے ریولوشن. انشاءاللہ تعالی یہ ریولوشن جاری رہے گا, ہم رہیں یا نہ رہیں, امت قائم رہے گی اور یہ ریولوشن بھی قائم رہے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ اقبال کا پاکستان دیکھنے کا, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی.